مدینہ کی وہ اندیکھی فضائیں یاد آتی ہیں، مدینہ کی فضائیں یاد آتی ہیں، وہ صحرا کے نظارے، وہ صحرا کے نظارے، مدینہ کی وہ اندیکھی فضائیں یاد آتی ہیں، نہیں بھولے ابھی تک بوزرا سیدھی سے، سبحان اللہ، نہیں بھولے ابھی تک بوزرا صدیق کے کسے، وہ پیکر وفائیں یاد آتی ہیں، وہ پیکر عشق کے ان کی وفائیں یاد آتی ہیں، اور جو اپنی بخشش کے لیے مانگی، کہ یہ سبحان اللہ، جو اپنی امت آسی کی بخشش کے لیے مانگی، نبی محترم کی وہ دعائیں یاد آتی ہیں، نبی محترم